औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, आज हम अकबर जयपुरी की गज़ल पढ़ने जा रहे हैं। पहले हम अकबर जयपुरी पर थोड़ी सी नज़र डालेंगे। आपका असली नाम जो था मोहम्मद सैयद मोहम्मद अकबर था और तखल्लुस अकबर करते थे। अदबी हलकों में अकबर जयपुरी के नाम से जाने जाते हैं। आपकी विलादत 23 अक्टूबर 1928 ईस्वी को जयपुर राजस्थान में हुई। वालिद का नाम आगा सैयद अली आबदी था। अकबर जयपुरी के बारे में कहा जाता है कि वो पेशे से मुअल्लिम थे। आपका अदबी सफ़र 20वीं सदी की चौथी दहाई में उनके वारिद कश्मीर होने से पहले ही शुरू हुआ। अकबर जयपुरी ने गज़लों के अलावा हामुद, नात, मदह और रसाई नज़में भी लिखी हैं। बुनियादी तौर पर कहा जाता है कि बुनियादी तौर पर वो रोमानी शायर थे। शम्मे फ़रोज़ा, शबाब वतन, साज़ शिकस्ता, फ़िक्र ख़याल और फ़िक्र फ़न आपके शाया शुदा शेरी मजमूए हैं। चमनज़ार और बच्चों के लिए नज़मों का मजमुआ शगुफ़े उनकी वफ़ात के बाद शाया किए गए हैं। आप 4 मार्च 1998 ईस्वी को श्रीनगर के हसन आबाद रनवारी इलाके में अल्लाह को प्यारे हो गए। आपको बचपन से ही शायरी का शौक़ था। आपकी गज़लों में असरी करब की तस्वीर नुमायाँ थी। दरअसल आपके सीने में एक दर्दमंद दिल था। चलो अब इसकी अकबर जयपुरी की गज़ल हम पढ़ेंगे। किसको मालूम खाक में मंज़र कितने, अपने आईने छुपाए हैं सिकंदर कितने। तश्ने लब तरसा किए पियास लिए आँखों में, और महलों में छलकते रहे सागर कितने। परचमे अमन लिए फिरते हैं शहरों शहरों, आस्तीनों में छुपाए हैं खंजर कितने। किस तरह देता सदा मुझको पता याद न था, यूं तो बस्ती में नज़र आए खुले दर कितने। देख कर तश्ना लबी मेरी ताजुब न करो, मैंने सहराओं को बख्शे हैं समंदर कितने। पहला शेर जो है, इस शेर में अकबर जयपुरी फरमाते हैं कि ये बात किसको मालूम मिले खाक में मंज़र कितने। इस शेर में शायर फरमाते हैं कि ये बात किसी को मालूम नहीं है कि आज तक कितने लोग ज़मीन के अंदर सो चुके हैं, यानी दफन किए गए हैं, और न किसी को ये मालूम कि सिकंदर आज़म जैसे बहादुर और उलुल अज़म बादशाह भी इस ज़मीन ने अपनी मिट्टी में मिला दिए हैं। दूसरा शेर है, तश्ना लब तरसा किए पियास लिए आँखों में, और महलों में छलकते रहे सागर कितने। तश्ना लब कहते हैं नहायत ही पियासा, बहुत पियासा जो हो उसे तश्ना लब कहते हैं। इसी तरह से एक लफ्ज़ है इसमें तरसना, यानी ख्वाहिशमंद होना, किसी चीज़ का भूखा होना। तमन्ना कहते हैं आरज़ू को। महल कहते हैं आलीशान घर को, आलीशान मकान को। शराब जाम सागर एक लफ्ज़ है इसमें, और महलों में छलकते रहे सागर कितने। सागर कहते हैं शराब का प्याला, जाम। इस शेर में अकबर जयपुरी फरमाते हैं तश्ना लब तरसा किए पियास लिए आँखों में, और महलों में छलक रहे सागर कितने। इस शेर में अकबर जयपुरी फरमाते हैं कि गरीब लोग दुनिया में पानी की एक एक बूंद को तरसते रहते हैं, और पानी की आस में ही अपनी जान दे देते हैं। जबकि इसके बरक्स महलों में रहने वाले लोग और महलों में छलकते रहे सागर कितने। जबकि इसके बरक्स महलों में रहने वालों को हर किस्म का सुख
اور عیش میسر ہوتا ہے اور وہ شراب اور شباب کی مستیوں میں زندگی گزارتے ہیں اور ہر قسم کے عیش میں اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ تیسرا شعر ہے، پرچم امن لیے پھرتے ہیں شہروں شہروں، آستینوں میں چھپائے ہیں خنجر کتنے۔ پرچم مانے جھنڈا، امن مانے چین کا، آرام کا، آسائش کا، آستین کرتے قمیض وغیرہ کی باہ کو آستین کہتے ہیں۔ خنجر کہتے ہیں ایک قسم کا چھرا، ایک قسم کا چھرا۔ اس شعر میں اکبر جے پوری فرماتے ہیں کہ قوم دشمن اور بد عنصر امن کے پرچم لیے شہر شہر اور گاؤں گاؤں میں جاتے رہتے ہیں اور زبانی کہتے رہتے ہیں کہ ہم امن، اتحاد اور رواداری کے خواہاں ہیں، لیکن اصل میں یہی لوگ خون و خرابہ کرتے ہیں اور بدامنی پھیلاتے رہتے ہیں۔ وہ جہاں بھی جاتے ہیں اپنی آستینوں میں خنجر چھپائے ہوئے پھرتے ہیں اور فتنہ فساد بھڑکاتے رہتے ہیں۔ چوتھا شعر ہے، کس طرح دیتا صدا مجھ کو یاد نہ تھا، مجھ کو پتہ یاد نہ تھا، یوں تو بستی میں نظر آئے کھلے در کتنے۔ صدا مانے گئے آواز، آہٹ، پتہ ٹھکانہ، آباد جگہ، اس کو بستی کہتے ہیں، در کہتے ہیں دروازے کو۔ اس شعر میں اکبر جے پوری فرماتے ہیں کہ میں گلی گلی کوچہ کوچہ تلاش کر رہا تھا کہ مجھے کوئی رہبر یا رہنما مل سکے جو اس بستی کے لوگوں کو پستی سے نکال دے اور فتنہ پروروں کی فتنہ انگیزیوں سے نجات دلا سکے۔ میں اس کو ڈھونڈتا رہا لیکن مجھے اس کا پتہ معلوم نہیں تھا۔ تو آواز دیتا تو کس کو دیتا؟ اگرچہ میں نے اس بستی میں کئی دروازے کھلے دیکھے مگر میں اس کو پا نہ سکا اور کسی نے میری آواز کی طرف دھیان نہیں دیا۔ آخری شعر ہے، دیکھ کر تشنہ لبی میری تعجب نہ کرو، میں نے صحراؤں کو بخشے ہیں سمندر کتنے۔ تشنہ لبی ایک پہلے والے دوسرے شعر میں بھی تشنہ لب ترسا کیے پیاس لیے آنکھوں میں۔ تشنہ لب کہتے ہیں پیاسے کو جو بہت پیاسا ہو۔ تعجب انوکھا پن، صحرا کہتے ہیں راگستان کو، بیابان جنگل ویرانے کو کہتے ہیں صحرا۔ اس شعر میں اکبر جے پوری فرماتے ہیں کہ میری اس تشنہ لبی کو دیکھ کر آپ لوگ حیران نہ ہوں اور اس بات پر تعجب نہ کرو کیونکہ میں نے کئی ویران راگستانوں کو پانی سے سیراب بھی کیا ہے۔ یعنی کہتے ہیں کہ لوگوں سے کہتے ہیں کہ آپ حیران نہ ہوں اور اس بات پر بھی تعجب نہ کرو کیونکہ میں نے کئی ویران راگستانوں کو پانی سے سیراب کیا ہے۔ یعنی میں ہمیشہ امن امان کا حامی رہا لیکن کوئی بھی شخص میری بات سننے کے لیے تیار نہ تھا، لیکن پھر بھی میں نے امن و امان کا پرچار کیا۔ اب اس کا توضیحات ہے۔ غزل کے مطلع میں شاعر نے دنیا کی بے ثباتی کی تصویر کھینچی ہے۔ یعنی پہلا والا شعر جو ہے اس میں شاعر نے دنیا کی ناپائیداری کی تصویر کھینچی ہے کہ یہ دنیا ناپائیدار ہے۔ اس دنیا میں عظیم لوگ جو ہیں جیسے سکندر جیسے عظیم لوگ، عظیم فاتح جو تھا وہ بھی اس دنیا میں نہیں رہا بلکہ وہ بھی مٹی کے اندر سما گیا۔ شاعر کہنا چاہتا ہے کہ نہ جانے سکندر جیسے کتنے بادشاہ مٹی میں مل گئے۔ دوسرا ہے یہاں پر غزل کے دوسرے شعر میں سماجی تفاوت کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ مجموعی طور پر ساری غزل عصری کرب کی عکاس ہے۔ اب سوال ہے اس میں
امن کا پرچار کرنے والوں کی آستینوں میں کیا چھپا ہوا ہے؟ اصل میں امن کا پرچار کرنے والے قوم کے بد عنصر ہوتے ہیں اور وہ امن کے پرچم لیے شہر شہر اور گاؤں گاؤں جاتے رہتے ہیں کہ وہ امن کے خواہاں ہے، لیکن اصل میں وہ اپنی آستینوں میں خنجر چھپائے ہوئے ہوتے ہیں اور وہی فتنہ فساد برپا کر دیتے ہیں، وہی فتنہ فساد بھڑکاتے ہیں۔ شکریہ۔